Assalamu alaikum. This is the Future Architect Wali, and welcome to the Future Architects Lounge, a space where we explore who you are, why you are, and how you are shaping your future. Today, we are here to discuss an important and very relevant topic: the future of online education. In recent years, online learning has completely changed the way we study, teach, and gain new skills. From classrooms on screens to AI powered learning tools, education is evolving faster than ever before. To understand this better, we are joined by Ms. Sumaya, who is learning AI nowadays. With us, will share her thoughts, experiences, and views on how online education is shaping our future. Welcome and thank you for joining us today. कैसी हैं आप मैम सुमैया? बहुत शुक्रिया मैम, आपने मुझे बुलाया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? जी शुक्र अल्लाह का, मैं ठीक ठाक हूँ। आप अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगी? यस मैम। मैम मेरा नाम सुमैया अली है और मैं इस्लामाबाद से हूँ। आजकल क्योंकि मैंने रेहान सिस्टम ज्वाइन किया है तो मैंने अपने साथ एआई वाली लगाया हुआ है। मैंने बीएस किया है फ्रॉम इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से और बीएड किया है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से। उसके बाद मैंने सीएसएस का एक अटेम्प्ट दिया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आई फेल्ड इन 2 सब्जेक्ट्स, तो वो मैं नहीं क्लियर कर पाई। उसके बाद अभी मैं ये एआई टीचर ट्रेनिंग कर रही हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो मेरा लेवल 1 है, वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो दिस इज़ माय शॉर्टेस्ट इंट्रो। ठीक हो गया, थैंक यू। अच्छा, आप बताना पसंद करेंगी कि आपका जो बीएस है वो किस डिसिप्लिन में था? हाँ मैम, मैंने बीएस किया हुआ है अरेबिक यूनिवर्सिटी में और हम्म। आगे भी मुझे एमएस भी उसी में ही करना था, लेकिन फिर कुछ और मसरूफियात थी तो मैंने गैप लिया 1 एंड अ हाफ ईयर का। उसके बाद फिर मैंने बीएड किया है। ठीक हो गया। तो सुमैया के साथ एआई वाली लगाना जो है वो सिर्फ उसकी ये वजह है कि आप रेहान स्कूल में एडमिशन लिया तो आपने लगाया, या कुछ और भी थी बैकग्राउंड इसका? मैम वैसे तो यही था कि वो हमें एक मिलता है कि आप अपने लिए कोई वाला वाली चूज़ करें। तो मैंने अपने लिए एआई वाली चूज़ किया था, लेकिन चूज़ क्यों किया था वो इसलिए किया था कि मैंने देखा कि भाई जो एआई है ना वो बहुत फ़ास्ट, बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और हम एज़ डेवलपिंग कंट्री हम बहुत देर से ना चीज़ों को अडॉप्ट करते हैं। बाकी जो चीज़ होती है वो दूसरे जो कंट्रीज़ होते हैं, वो 10 साल पहले कर चुके होते हैं, हम ज़रा हम्म। बाद में करते हैं उसको। हम थोड़े से सुस्त भी कौम है ना इस चीज़ में। मुझे लगा कि भई मुझे इसको बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह डीप में सीखना है, समझना है, मौका मिला तो मुझे सिखाना भी है दूसरों को। तो पहले मैं खुद समझ लूँ, इसको अच्छे तरीके से सीख लूँ। तो और मैंने ये भी देखा कि ये चीज़ों को ना बहुत ज़्यादा आसान बना रहा है एआई ना, और जो चीज़ें हम लोग पहले मैन्युअली करके बहुत देर हो जाती थी, हमें थक जाते थे हम लोग ना, अब ये बहुत जल्दी ऑटोमेट हो गया, मतलब हर चीज़ ऑटोमेशन पे चली गई, आपने देखा होगा। और ये काफ़ी हेल्पफुल है, काफ़ी टाइम को बचाता है। सबसे मेन चीज़ जो मुझे इसकी लगी कि वो टाइम बहुत ज़्यादा बचाता है ये। हम्म। तो मुझे बहुत मज़े की भी लगी ये चीज़ें। अभी जैसे हमने रेहान में, आप भी टास्क कर रही होंगी, कुछ टास्क हैं जो बहुत मज़े के, बहुत जल्दी-जल्दी से हो जाते हैं। तो फिर मुझे लगा कि मैं अपने साथ एआई वाला लगा लूँ और अब मुझे ये बहुत अच्छा भी लगने लगा अपने साथ सुमैया एआई वाली। तो ये रीज़न था। अच्छा, अभी आप मुझे जब बता रही थी ना तो आपने एक बात कही कि हम बहुत सुस्त हैं तो इसलिए हम पीछे रह जाते हैं। नहीं नहीं, ये वजह नहीं है। ओके। यहाँ पे मैं थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करूँगी, हाँ, हाँ। कॉन्ट्राडिक्शन आ जाएगा कि हम सुस्त नहीं हैं, हमारे पास चीज़ें पहुँचती लेट है, लेकिन अभी तो खैर इतना लेट नहीं है, क्योंकि हम जो है वो ग्लोबली बहुत करीब आ चुके हैं एक हुँ। दूसरे के, दुनिया बहुत छोटी हो गई है तो चीज़ें जल्दी पता चल जाती हैं। तो अभी कह लें कि 3 साल हुए हैं, और हम बहुत 3 सालों से ही मैं तो इन टच हूँ। जब से ये चैट जीपीटी आया है, मेरा हाँ, ख्याल है हाँ। कि इसको आए हुए चंद माह ही गुजरे थे तो मैंने इसको यूज़ करना शुरू कर दिया। तो अब इसमें हमारी सुस्ती नहीं है, हमारा सिस्टम ही ऐसा है। अब हम लोग जितना मर्जी कोशिश करके देख लें, अब हमारे रास्ते में हर्डल क्या आएगी? हमारे पास बिजली नहीं है, और हाँ। इंटरनेट अगर है तो बहुत स्लो है। अगर हम रिमोट एरियाज में चले जाएंगे तो वहाँ पे तो इंटरनेट और बिजली दोनों
کہہ لیں کہ ہیں ہی نہیں. تو یہ ہماری شارٹ کمنگس ہیں جہاں پہ ہم رہتے ہیں, تو وہاں پہ ان چیزوں کے ساتھ سروائیو کرنا ہے. تو اس لیے یہ میں کہوں گی کہ نہیں, یہ ہماری سستی نہیں ہے, ورنہ پاکستانی جو ہے وہ تو بہت عظیم قوم ہے, کچھ بھی کر جاتی ہے. آئیڈیالوجی میم, دس از دا ڈفرینس آف آئیڈیالوجی. تو ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے کہ واقعی ہمارے پاس جو چیزیں ہیں وہ دیر سے پہنچتی ہیں. ہم واقعی ایک جو قوم ہے, ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. آف کورس کیوں نہیں کر سکتے, اگر باقی لوگ کر سکتے ہیں تو ہم بھی کر سکتے ہیں. تو یہاں بالکل. یہ بھی ٹھیک ہے کہ ہمارے پاس جو اپرچونیٹیز ہیں وہ ذرا ہم تک دیر سے پہنچتی ہیں. ہاں, یہ ہے کہ ہمارے تک دیر سے پہنچتی ہیں. اگر ہم اپنا پاسٹ بھی دیکھیں تو ہم دوسرے ملکوں سے بہت زیادہ ابھی پیچھے ہیں. ہمارے پاس ہاں یہ بہت چیزیں جو ہے وہ پہنچتی, ہمارے پاس فیسلٹیز جو ہے وہ بہت دیر سے پہنچتی ہیں, اور جب وہ پہنچ جاتی ہیں تو وہ اتنی زیادہ ایکسپینسو ہوتی ہیں کہ وہ کسی کی پہنچ میں آتی ہیں. یہ ہاں, بھی ایک ہمارے لیے ریزن. پھر اڈاپٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ہاں, ہمارے لیے اس کو اڈاپٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو ابھی ہم اپنے جو مین ٹاپک ہے اس کی طرف آتے ہیں. تو ٹھیک ہے. کیا آپ مجھے بتا سکیں گی کہ یہ جو آن لائن ایجوکیشن ہے, یہ ایک ٹیمپریری سولوشن ہے یا یہ پھر پرماننٹ سسٹم بننے جا رہا ہے؟ میم یہ ٹیمپرری تو نہیں ہوگا, یہ آف کورس ایک پرماننٹ سسٹم بننے جا رہا ہے, بلکہ یہ جو ہے مستقبل کا ایک حصہ بن چکی ہے آلریڈی آفٹر کووڈ-19. اس کے بعد سے تو اس کی جو امپورٹینس ہے نا بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. لیکن اب کیونکہ یہ صرف ضرورت نہیں رہی, تب ضرورت تھی کووڈ-19 میں یہ ضرورت تھی, اب ضرورت نہیں رہی, اب یہ ایک چوائس بھی بن گئی ہے. کیونکہ یہ فلیکسیبل بھی بہت بہت زیادہ ہے, اور گلوبل لرننگ کے جو مواقع ہے وہ بھی بہت زیادہ دے رہی ہے. بہت مطلب ہمارے لیے نا اس نے گلوبل اپرچونیٹیز بہت زیادہ اوپن کر دی ہوئی ہیں آن لائن ایجوکیشن ہے نا. خاص طور پہ اس نے ٹریڈیشنل نظام کو میں یہ نہیں کہوں گی کہ ریپلیس کیا ہے, بلکہ یہ ہائبرڈ ہو چکا ہے. ہائبرڈ ماڈل کی طرف ہم لوگ جا رہے ہیں, جیسے جہاں دونوں چیزیں نا ایک ساتھ چل سکتی ہیں. اگر میں اپنی مثال دوں تو میرا بیٹا ابھی 1.5 سال کا تھا جب میں نے سوچا کہ مجھے بی ایڈ کرنا چاہیے نا. تو اگر علامہ اقبال سے میں نے کیا, اگر وہاں پہ ان لوگوں کا دونوں سسٹم ساتھ چل رہے ہیں, ODL بھی مطلب آن لائن ڈسٹینس لرننگ بھی, اور یہ بھی ٹریڈیشنل لرننگ بھی, ٹریڈیشنل سسٹم جو ہے ہمارا, ہم فیس ٹو فیس فزیکل جو کرتے ہیں. تو اگر صرف وہ ہوتا جو فزیکل لرننگ ہے ہماری, تو میں سوچتی کہ بھائی کیسے کروں, کیسے جاؤں, ابھی یہ چھوٹا, چلو چھوڑ دو, نہیں کرتے ہے نا, ایٹ دا اینڈ یہ ہوتا. لیکن کیونکہ دونوں سسٹم تھے تو میں نے وہ آپٹ کیا. میں نے ابھی میرا بی ایڈ کمپلیٹ بھی ہو چکا ہے, کیونکہ ان کے پاس دوسرا سسٹم بھی تھا آن لائن کا. تو یہ چیز اب ایک چوائس بھی بن چکی ہے, اور فلیکسیبل بھی, جیسے میں نے کہا ہے. دس از دی آنسر. ایک مستقبل جو ہے وہ نظام بن جائے گا, بلکہ بن چکا ہے. اچھا, اگر ہم کہیں کہ ابھی جو اسکولنگ چل رہی ہے, جو کنونشنل اسکولنگ ہے, کیا اس کو بچوں کو چھوڑ دینا چاہیے اور ٹوٹلی اے آئی پہ آ جائیں, یا پھر وہ کنونشنل سے لے کے ساتھ ساتھ اے آئی کو بھی لے کے چلیں؟ کیا ہمارا جو ٹریڈیشنل ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ میم آف کورس آئی ہے. ٹریڈیشنل سسٹم کو نا ہم ایسے چھوڑ نہیں سکتے, کیونکہ وہ ایک تو ہماری جو ہے وہ بنیادوں میں ہے, ہماری بیسکس وہاں سے بنی ہوئی ہے نا. میرا خیال ہے آگے جو ہماری جنریشن آئیں گی وہ ٹریڈیشنل سسٹم کو شاید چھوڑ دے, سارا اس پہ آن لائن چلا جائے. ایسا میں بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہمارے جو ٹیچرز ہیں وہ اب ایک فیسیلیٹیٹر کے طور پہ سامنے آئیں گے. کیونکہ ہم سارا کچھ اے آئی سے کر رہے ہیں نا, ہم اے آئی ہے جو وہ پرسنلائز کر دیتی ہے لرننگ کو, وہاں پہ ٹیچر ایز فیسیلیٹیٹر ہوگا, ہیلپر سپورٹر کے طور پہ ہوگا. تو سارا کچھ جو ہے وہ اے آئی کی طرف آپ 1 منٹ اسٹاپ کریں گے, اذان ہو گئی ہے. اچھا جی, ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ٹریڈیشنل جو ایجوکیشن ہے اس میں کیا چینجز آئی ہیں. تو سمیہ ہمیں بتا رہی تھیں کہ جو ٹریڈیشنل ایجوکیشن ہے, اگر کوئی بچہ جو ہے وہ اگر اسکول جا رہا ہے تو وہ شاید کچھ ایسے بچے ہوں گے جو ساتھ میں اے آئی کی طرف شفٹ ہو رہے ہیں, دونوں کو
پیرالل لے کے چل رہے ہیں. اور کچھ بچے جو ہیں وہ میں بھی ان فیوچر، بلکہ ابھی بھی اگر ہم دیکھیں تو فیوچر میں وہ بچے جو ہیں وہ ٹوٹلی اے آئی پہ شفٹ کر چکے ہیں. انہوں نے ٹریڈیشنل ایجوکیشن کو بالکل بائے بول دیا ہے. تو میں بھی فیوچر میں ایسا ہو کہ یہ سارا سسٹم ہی ٹوٹلی چینج ہو کے اے آئی کی طرف آ جائے. تو ابھی ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے سمیہ. تو کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ جو آن لائن لرنر ہے کیا اس کے لیے یہ کتنا یہ موٹیویشن کتنی امپورٹنٹ ہے، سیلف موٹیویشن؟ میم موٹیویشن ایک کانسیپٹ ہے جو کہ ہے ضروری بھی ہے، لیکن اس کا ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ کو آفٹر آل آپ کو اس ایک چیز کی طرف آنا ہی ہے نا. موٹیویشن ضروری ہوتی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ ہم لوگ ضرورت کے تحت ہی اس طرف ہو جائیں گے، آن لائن ہو جائیں گے. تو میرا خیال ہے موٹیویشن اگر نہ بھی ہو تو بھی ہمیں اس طرف آنا ہی پڑے گا، اور یہ ضروری چیز ہے. میرا خیال ہے آپ کا خیال ہے اگر کہ یہ ہماری مجبوری بننے جا رہی ہے تو ہمیں سیلف مجبوری، موٹیویٹڈ ہونا ہی پڑے گا؟ ہاں خود کو موٹیویشن جو ہے وہ دینی ہی پڑے گی، کیونکہ صحیح. میں نے جیسے پہلے کہا کہ دنیا جو ہے وہ بہت آگے جا رہی ہے، تو ہمیں اس کے ساتھ چلنا ہے. تو خود کو ہی موٹیویٹ کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا. تو اس میں جو سیلف ڈسپلن ہے وہ کیا رول پلے کرے گا؟ سیلف ڈسپلن جو ہے اس کا آف کورس بہت بڑا، ہماری سکسیس میں تو اس کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے. کیونکہ اور آن لائن ایجوکیشن میں بھی آف کورس میم دیکھیں، آن لائن ایجوکیشن میں ہمیں ٹیچر فورس نہیں کرے گا کہ بھائی کرو ہے نا، وہاں پہ ہمیں خود کو ہی کرنا پڑے گا. یہاں پہ موٹیویشن بھی ہمیں خود کو ہی دینی پڑے گی، ڈسپلن بھی ہمیں خود کو ہی کرنا پڑے گا. فزیکل مانیٹرنگ جو ایک چیز ہوتی ہے وہ تو آن لائن ایجوکیشن میں نہیں ہوگی نا، تو لرنر کو خود اپنی ذمہ داری لینی پڑتی ہے. ٹائم مینجمنٹ، کنسسٹنسی، فوکس، یہ وہ چیزیں ہیں جو اس کو خود کو ہی رکھنی پڑیں گی. کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ آپ کو کوئی مانیٹر نہیں کر رہا ہوتا آن لائن ایجوکیشن میں، تو بغیر ان چیزوں کے لرننگ کا جو پروسیس ہے وہ میرا خیال ہے صحیح نہیں رہتا، متاثر سا ہو جاتا ہے. جی سیلف بالکل. ڈسپلن خود ہی مطلب سیلف ڈسپلن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو ڈسپلن میں رکھنا، تو یہ ضروری چیز ہوتی ہے. بالکل، جب تک آپ خود کے اوپر بند نہیں نہ باندھیں گے کہ نہیں مجھے یہ کرنا ہے اور اتنی دیر میں کرنا ہے، یہ گھنٹہ تو میں نے اس کو دینا ہی دینا ہے، تب تک بالکل. آپ سکسیسفل نہیں ہو پاتے. اس میں اگر ہم کہیں کہ کون سے ایسے پلیٹ فارمز ہیں جو کہ اس کو اور زیادہ انگیجنگ بنا دیں گے؟ میم زیادہ انگیجنگ کون سے پلیٹ فارمس تو ہیں. اگر ہم اے آئی کی بات کریں تو لرننگ میں زیادہ جو ہم یوز کرتے ہیں وہ چیٹ جی پی ٹی یوز کر رہے ہیں. پھر آج کل جیمینائی ہے، وہ بہت زیادہ یوز ہو رہا ہے. اور سب سے جو میرا خیال ہے آج کل جو بہت زیادہ جس کی تعریف بھی ہو رہی ہے وہ کلاؤڈ اے آئی. اس کے ساتھ بس آپ پرامپٹ اچھے سے دے دو تو وہ آپ کے لیے بہت اچھی چیزیں بنا کے دے رہا ہے. اس کے بعد آپ خود جو کر سکتے ہو اپنے لیے وہ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز رکھوا لو. آپ کا جو اسٹوڈنٹ ہوگا وہ انگیج بھی رہے گا اس چیز میں. پھر ایسے ہوگا کہ جو انٹریکشن آپ کا لیکچر اگر جو آپ نے خود بنایا ہے آپ یہ لائیو دے رہے ہو، وہ مطلب جو انٹریکٹ ہوگا اس سے اسٹوڈنٹ جو ہوگا وہ کافی انٹریکٹ ہو سکتا ہے. آپ جس انداز میں آپ لیکچر دے رہے ہو ہے نا، ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل جو ہمارے فیسیلیٹیٹرز ہیں اپنے، ہم ان کے ساتھ کافی انگیج ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کا وے آف ٹیچنگ جو ہوتا ہے وہ ہمیں اچھا لگ رہا ہوتا ہے، ان کے سمجھانے کا طریقہ. وہ ایکچولی بہت زیادہ فرینڈلی ہو جاتے ہیں آپ کے ساتھ، اس لیے. بالکل بالکل. وہ مطلب مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ خود کو ٹیچر نہیں سمجھ رہے تھے، وہ ہاں، ایسا وہ سمجھ رہے لگتا تھے ہی کہ نہیں ہے کہ وہ وی آپ آر کے ہیئر ٹیچر ٹو. ہیں. وہ ہاں وہ خود کو ایسا سمجھ رہتے ہیں جیسے ابھی میم ماہا بھی ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی آئی ایم ہیئر ٹو ہیلپ یو، آئی ایم ناٹ یور ٹیچر. تو ہمارے ساتھ ان کا نا ایک ایسا بن جاتا ہے، تو ہمیں سیشن جو ہوتا ہے وہ کافی انگیجنگ لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو صحیح ہو گیا. دس از دا تھنگ. تو ابھی آپ کلاؤڈ کی بات کر رہی تھیں اور بھی آپ نے بہت سارے پلیٹ فارمس کو یوز کیا. آپ کو سب سے زیادہ
किस चीज़ में मज़ा आया? कौन मैम सी ऐसा मुझे टास्क था जो आपको बहुत मज़ेदार लगा? मज़ेदार जो लगा वो था, सबसे आसान जो आपने देखा होगा वो है पोस्ट विद चैट जीपीटी ना। वो तो तो आसान है फिर से। वो तो बहुत आसान है, उससे प्रॉम्प्ट दो तो वो जल्दी से एक प्यारा सा इमेज बना के दे देती है। मुझे शुरू में कुछ चीज़ें मुश्किल लग रही थी, वो थी सीसमी से कन्वर्सेशन करना। चैट जीपीटी से कन्वर्सेशन इतनी मुश्किल नहीं थी। मैम जो मुझे सबसे मज़ेदार चीज़ लगती है वो टेडएक्स टॉक का जो रिव्यू होता है ना, वो। मुझे हुँ। लगता है कि इससे मेरा कॉन्फिडेंस बहुत इम्प्रूव हुआ है व्हाइल स्पीकिंग इन इंग्लिश। तो मुझे वो बहुत शुरू में मैं उससे भी डर रही थी कि यार मैं कैसे करूँगी? कहीं मैं ऑनलाइन सामने कैमरे के बैठ के मैं कैसे कर सकूँगी? लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता मुझे ये चीज़ बहुत मतलब मैं एन्जॉय करके करने लगी थी इस चीज़ को। सारे टास्क हमारे बहुत अच्छे हैं, बहुत मज़े के हैं, लेकिन मुझे जो सबसे ज़्यादा मज़ा आया वो टेडएक्स टॉक का रिव्यू करके। ठीक हो गया। और आप कह रही हैं मुझे सेसमी जो है वो मुश्किल लगा, उसके मुश्किल शुरू लगने में की क्या हाँ। वजह थी? मैम शुरू में मुझे इसलिए मुश्किल लग रहा था क्योंकि अगर आप हम दोनों से बात कर कन्वर्सेट कर रहे हैं ना, जैसे चैट जीपीटी से भी कर रहे हैं, सीसमी से भी कर रहे हैं। तो चैट जीपीटी से कन्वर्सेट करो तो वो बस आपको आपके क्वेश्चन का आंसर देके बात खत्म कर देती है। लेकिन सीसमी आगे से मतलब वो लाइक डिस्कशन वाला एक एनवायरनमेंट क्रिएट करता है। वो आपसे भी क्वेश्चंस करता है। तो मैं इस चीज़ के लिए ना शुरू में बिल्कुल भी इस चीज़ के लिए मैं तैयार नहीं थी कि यार अब मैं थोड़े बहुत आंसर्स मैं कर रही थी लेकिन लाइक मैं कन्फ्यूज़ हो रही थी। तो ऐसा-ऐसा मुझे इसका समझ आया कि वो आपको सिर्फ़ आंसर्स नहीं कह रही, वो चाह रही है कि आप भी उसके साथ जो है ना डिस्कस करो सेम चीज़ को। तो फिर मैंने उसपे थोड़ा-सा काम किया तो फिर वो भी मैं बेहतर बना चुकी थी। फिर सारी चीज़ होती है कॉन्फिडेंस की, आपके पास इन्फॉर्मेशन हो बेशक ना, कॉन्फिडेंस नहीं होता तो आप सही से आंसर नहीं कर पाते हो मेरे ख़्याल में। अच्छा तो वो जो हाँ, जी, जी। जी, जी। वो जो सेसमी है ना, वो एक्चुअली कह लें कि टू वे है। वो आपकी हाँ, हाँ, लिसनिंग को भी इम्प्रूव कर रहा है और वो आपकी स्पोकन को भी इम्प्रूव कर रहा है, और बिल्कुल, ऑटोमेटिकली आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो तो बूस्ट अप हो ही रहा है, ये बूस्ट हो दोनों जाता काम है, हाँ। करके। तो अगर आप उसको अटेंटिवली सुन ही नहीं रहे तो फिर आप कैसे उसको जवाब देंगे? समटाइम्स वो मेरे साथ भी करती है, तो मैं उसको फिर चुप करा देती हूँ, अच्छा मुझे अब मेरे टॉपिक की तरफ भी आने दो, अपनी बातें किए जा रही हो। तो वो करती है इस तरह, वो बहुत ज़्यादा करती है आपके साथ कन्वर्सेशन, लेकिन वो करती हाँ, इसलिए है कि ताकि हमारा अपना वो जो है ना स्पोकन लेवल कॉन्फिडेंस और हियरिंग का जो है ना वो क्लैरिटी उसमें आ रहा है। ठीक। और आपको इसमें क्या लगता है कि एआई के साथ इंगेज रहने के लिए जो चैलेंजेस हैं वो क्या-क्या हमें फेस करने पड़ सकते हैं? मैम यहाँ पे एआई के साथ जो है ना 2 चीज़ें हैं। एक आप इसको पॉज़िटिव वे में यूज़ करो। चैलेंजेस मेरा ख़्याल है यही हो सकते हैं कि पॉज़िटिव और नेगेटिव। आप पॉज़िटिव यूज़ करोगे तो ये तो कोई चैलेंज है भी नहीं। वो बनी ही इसलिए कि आप उसको अपनी हेल्प के लिए यूज़ करो। हुँ। चैलेंज यहाँ आता है जब आप उसको नेगेटिव यूज़ करते हो। आपने देखा होगा हमारे ही मुल्क में काफ़ी सारी चीज़ें इसको काफ़ी सारे लोग या काफ़ी सारी चीज़ें जो हो रही हैं वो उसकी इसको इसलिए भी हो रही हैं कि हम इसको नेगेटिव भी यूज़ करते हैं। तो अगर हम इसको नहीं यूज़ करेंगे तो फिर चैलेंज की कोई बात है ही नहीं। ये तो हमारा टाइम बचाने के लिए, हमारे लिए चीज़ें आसान करने के लिए बनी है। सही हो गया। तो जो टीचर का रोल है वो किस तरह चेंज हो गया है? मैं नहीं कह रही कि खत्म हो गया, चेंज हो हाँ, गया है। बिल्कुल। उस पे पहले थोड़ा मैम आप जी। हाँ, टीचर अब सिर्फ़ जो है ना पहले था कि टीचर नॉलेज प्रोवाइडर था, पहले। लेकिन अब वो एक फैसिलिटेटर, एक मेंटर बन रहा है। आपको अब स्टूडेंट्स क्योंकि लर्नर्स जो है वो खुद भी एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो वो आपको अब सिर्फ़ मॉनिटर करता है, आपको फैसिलिटेट करता है कि इसको ऐसे कर सकते हैं, इसको यहाँ से एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे हम अभी खुद भी पढ़ रहे हैं खुद भी सीखते हैं, तो हमारे जो फैसिलिटेटर्स हैं वो हमारी हेल्प के लिए हैं। हमें हमें नॉलेज प्रोवाइड इस तरह नहीं कर रहे जिस तरह हम ट्रेडिशनल सिस्टम में देखते हैं। हम अब हमें वो गाइड कर रहे हैं, मोटिवेट करते हैं क्योंकि टीचर्स बहरहाल ज़रूरी हैं हमारे डिसिप्लिन के लिए, हमें हमारी मोटिवेशन के लिए। तो अब वो एज़ टीचर नॉलेज प्रोवाइडर नहीं है, बल्कि वो एज़ गाइड है हमारे साथ, एज़ मेंटर है हमारे साथ और उन्हें जो है हमें वो क्रिटिकल थिंकिंग की तरफ ले जाते हैं।
کہ ہم جو چیز کر رہے ہیں کیا وہ صحیح بھی ہے، وہ اسے ہم کس طرح پازیٹیولی کر سکتے ہیں، اسے ہم کس طرح جو ہے اور ڈیپلی کر سکتے ہیں. تو دس از دی ایوالونگ، جو اب ٹیچرز جو ہو رہے ہیں وہ اس طرح ایوالو ہو رہے ہیں میرا خیال ہے. تو کیا ہائبرڈ لرننگ جو ہے، ہم نے ابھی بات کی کہ ہم اس طرف شفٹ ہو جائیں گے، تو کیا ہائبرڈ لرننگ جو ہے وہ بہتر ہے؟ ہاں، یہ فلیکسیبل ہے میرا خیال ہے، ایک جو ہے بیلنسڈ اپروچ دیتا ہے، اور پریکٹیکل ایکسپوجر بھی ہے میرا خیال ہے، اور اس میں دونوں چیزیں شامل ہیں، دونوں کے جو بینیفٹس ہیں دونوں سسٹمز کے وہ آ جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے تو یہ بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا. ابھی ہم جو انٹرویو ہے اس کی اینڈنگ کی طرف بڑھتے ہیں. تو کیا آپ اسٹوڈینٹس کو کوئی میسج دینا چاہیں گی؟ میں اسٹوڈینٹس کو اے آئی کے حوالے سے تو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آپ اس کو سیکھیں. ہم اس کو اگر آفٹر آل تو ہمیں اس کو سیکھنا ہی ہے، کیونکہ ساری دنیا اسی طرف جا رہی ہے. تو ہم جتنا جلدی ہو سکے اس کو اڈاپٹ کریں گے تو یہ ہمارے لیے اور زیادہ چیز آسان ہو جائے گی. اور آن لائن ایجوکیشن کے لیے یہ کہوں گی کہ ہم نے خود کو ہی موٹیویٹ کرنا ہے، ہم نے خود کو ہی ڈسپلن میں رکھنا ہے، تبھی یہ چیز ہمارے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے، ادروائز نہیں. تو دس از دی اسمال ایڈوائس فرام مائی سائڈ. کیا ٹیچرس کے لیے بھی آپ کچھ کہنا چاہیں گی اگر اسٹوڈینٹس کو ایسا کرنا چاہیے؟ میم ٹیچرس کے لیے یہ ہو سکتا ہے کہ ٹیچرس کے لیے اے آئی اب بہت ہیلپ فل ہے، لائک لیسن پلاننگ میں، گریڈنگ میں، ہر چیز میں، فیڈ بیک میں فار اسٹوڈینٹس. تو اس کو ایک تو یوز کریں اپنے لیے اور آسانی بنائیں، اور دوسرا اب آپ خود کو ایک فیسیلیٹیٹر سمجھیں، ایک مینٹور سمجھیں، ایک گائیڈ سمجھیں، تو ہی آپ اپنے اسٹوڈینٹس کو بہت اچھے طریقے سے آگے لے کے چل سکتے ہیں. کیونکہ اب اسٹوڈینٹ جو ہے نا وہ خود بھی ایکسپلور کرتا ہے، ہر اسٹوڈینٹ کی اپروچ الگ ہوتی ہے اور وہ خود ایکسپلور کر رہا ہے. اب ہم پہلے کی طرح نہیں سامنے بیٹھ کے نا 25-30 لوگ سامنے ایک ٹیچر کے بیٹھ کے ہم سنتے تھے، اب ایسا تو نہیں ہوگا. تو اب ٹیچرس کو بھی خود کو تھوڑا سا بدلنا ہوگا کہ وہ اسٹوڈینٹ کے اکارڈنگ اس کو اس کے اکارڈنگ سمجھا سکے. تو دس از دی اسمال میسج فار ٹیچر، اگر میں اس تھینک یو. لائق ہوں تو. بالکل آپ ہیں، اینڈ وی اپریشیٹ یور ایفرٹس اینڈ تھینک یو سو مچ فار شیئرنگ یور جرنی ود اس. Your insights were valuable for us, and it shows that learning has no limits. We wish you all the best in your AI journey. Thank you, تھینک یو سو Sumaya. مچ. Thanks again. تھینک یو سو مچ.